نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمہ سورة الفرقان تبارک الذی برکت والی ہے وہ ذات جس نے بارہ قاف برکتہ اور بروک اس سے نکلنے والے مصدر ہیں باب تفاعل ہے اور اس میں مبالغہ بھی ہے اور اس میں اظہار کمال بھی ہے برکتہ کا مطلب فراوانی کثرت زیادتی بڑھوتی فراوانی کثرت اور زیادتی ہے اور بروک کا مطلب ثبات ثبات بقا یعنی اس کی پرسسٹنس اور لزوم یعنی کسی چیز کا کمپلسری ہونا برکت والی ہے وہ ذات جس نے نزلہ اتارا اور نزلہ کا انداز اتارنے کا کیسا ہے کہ وہ اس میں لزوم ہے اس میں آہستگی ہے ہمیشگی ہے اہتمام ہے اور تکمیل ہے الفرقان فرقہ مبالغے کی حد تک فرق کرنے والا برکت والی ہے وہ ذات جس نے اتارا فرقان علی عبدہ اوپر اس کے بندے کے عبد سے مراد محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے ہی سے مراد اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات ہے لیقونا تاکہ وہ ہو جائے کون ہو جائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا وہ فرقان ہو جائے للعالمین نذیرا واسطے تمام جہانوں کے متنبہ کرنے والا الذی وہ ذات جس کی لہو ملک السماوات والارض واسطے اس کے بادشاہی ہے آسمانوں کی اور زمین کی ولم يتخذ ولدا اور نہیں وہ پکڑتا نہیں وہ بناتا یا نہیں اس نے بنایا ولدا کوئی اولاد کوئی بیٹا ولم يكن اور نہیں وہ ہے لہو واسطے اس کے شریکن فی الملک کی کوئی شریک بیچ بادشاہی کے حکومت کے وخلق کل شیء اور اس نے بنایا خلق اس نے بنایا اس نے تخلیق کیا واحد مذکر نے کل ہر ایک شیء چیز کو فقدرہ قاف دال را اندازہ لگانا اور اس نے اندازہ لگایا تقدیرہ اندازہ لگانا یا اس نے تقدیر مقرر کی تقدیر مقرر کرنا واتخذو اور وہ پکڑتے ہیں وہ بناتے ہیں من دونہ الہتن سے سوائے یا علاوہ اس کے کچھ معبود لا يخلقونا نہیں وہ تخلیق کرتے قلام کاف نہیں وہ تخلیق کرتے شیئن کچھ و اور ہم وہ یخلقون وہ تخلیق کیے جاتے ہیں یخلقون اور یخلقون دیکھا زیر زبر کے ساتھ کتنا فرق پڑتا ہے ولا یملکونا اور نہیں وہ اختیار رکھتے لِأَنفُسِهِمْ واسطے ان کی جانوں کے ضرًا کسی ضرر کا کسی نقصان کا وَلَا نَفْعًا اور نہ کسی نفع کا وَلَا يَمْلِكُونَ اور نہیں وہ اختیار رکھتے مَوْتًا وَلَا حَيَاتًا موت کا اور نہ حیات کا
وَلَا نُشُورًا اور نہ دوبارہ زندہ کرنے کا, مرے ہوں کو اٹھانے کا. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا, ان ہذا نہیں یہ, الا مگر افکو ایک جھوٹ, افتراہو اس نے گھڑ لیا اس کو, فاتارا اس نے گھڑ لیا ہو اس کو, وعانہو اور مدد کی اس کی, اور مدد کی اس کی, علیہ اوپر اس کے, قوم ایک قوم نے, آخرون دوسری, دوسری قوم کون سی ہے, یعنی مشکین سے ہٹ کے اہل کتاب کی قوم, اور مدد کی ہے اوپر اس کے ایک قوم نے دوسری, فقد جاؤ پس یقیناً وہ لے آئے ہیں, ظلم وزورا ایک ظلم اور ایک جھوٹ, وقالو اور وہ کہتے ہیں انہوں نے کہا, اساطیر الاولین داستانیں ہیں, قصے ہیں, کہانیاں ہیں پہلوں کی, اولین اقتطبہا لکھواتا ہے اس کو, لکھوایا گیا ہے اس سے یا نقل کروایا گیا ہے اس سے, فہیا پس وہ, تم لعلی ہی وہ پڑھی جاتی ہیں اوپر اس کے, وہ املا کروائی جاتی ہیں اوپر اس کے, املا کا مطلب ڈکٹیٹ کروانا, وہ املا کرائی جاتی ہیں, پڑھی جاتی ہیں اوپر اس کے, علیہ ہی اوپر اس کے, بکرتوں واسیلا صبح و شام. قل کہہ دیجئے, انزلہو اتارا ہے اس کو, اللہ زی اس ذات نے جس نے, یعلم السر فی السماوات والارض, کہہ دیجئے اتارا ہے اس کو اس ذات نے جو یا جس نے وہ جانتا ہے, السر سمرارا اسرار, اردو میں کون سا لفظ ہے, بھیت, اسرار, راز, چھپا ہوا, فی السماواتی آسمانوں میں, والارض زمین میں, انہو بے شک وہ, کانا وہ ہے, غفور الرحیم بخشنے والا رحم کرنے والا. قالو اور انہوں نے کہا, مالی حاضر رسولی کیسا ہے یہ رسول, مالی کیسا حاضر رسولی یہ رسول, یا قل الطعام وہ کھاتا ہے کھانا, ویمشی فی الاسواق اور وہ چلتا ہے, میم شین یا چلنا پھرنا, ٹو واک, اور وہ چلتا ہے, فی بیچ, سوق کی جمع اسواق, سوق کہتے ہیں بازار کو, ہم نے حضرت نوح علیہ السلام کے واقعے میں بھی دیکھا تھا سوق سمانین ہے نا, اور وہ چلتا ہے بیچ بازاروں کے. لولا کیوں نہیں, انزلا اتارا گیا, الیہ طرف اس کے, ملکن کوئی فرشتہ, کیوں نہیں اتارا گیا طرف اس کے کوئی فرشتہ, فیکون معہ نذیرا پس وہ ہوتا, معہ مع ساتھ ہو اس کے, کس کے, اس رسول کے, نذیرا متنبہ کرنے والا, او یا یلقا وہ ڈالا جاتا, وہ گرایا جاتا, وہ پھینکا جاتا, لام قافیا, وہ ڈالا جاتا, گرایا جاتا, پھینکا جاتا, الیہ ہی طرف اس کے, کنزن کوئی خزانہ, ایک خزانہ, او تکون لہو جنتن یا وہ ہوتا واسطے اس کے کوئی باغ, او یا تکون وہ ہوتا لہو واسطے اس کے, جنتن کوئی یا ایک باغ, یا کلو منہا وہ کھاتا اس میں سے, وقال الظالمون اور کہتا اور کہتے ہیں ظالم یا کہا ظالموں نے, ان نہیں, تتبعونا تم پیروی کرتے,
نہیں تم پیروی کرتے الا مگر رجلم مسحورا، ایک مرد کی، ایک آدمی کی، جادو کیا جانے والا، سحر زدہ. انظر، تو دیکھ، کیف، کس طرح، ضرب لک الامثال، وہ بیان کرتے ہیں واسطے تیرے مثالیں، تو دیکھ کس طرح وہ بیان کرتے ہیں واسطے تیرے مثالیں. فضلو، بس وہ بھٹک گئے ہیں، وہ گمراہ ہو گئے ہیں. زواد لام لام، فلا یستطیون سبیلا، پس نہیں وہ استطاعت رکھتے راستے کی. فا، پس لا نہیں، یستطیعون، وہ استطاعت رکھتے سبیلا راستے کی. تبارک اللذی، برکت والی ہے وہ ذات. انشاء، اگر وہ چاہے، جعل لکا خیرن، وہ بنا دے واسطے تمہارے کوئی بھلائی، کوئی خیر. برکت والی ہے وہ ذات، اگر وہ چاہے، وہ بنا دے واسطے تمہارے کوئی خیر، کوئی بھلائی. من ذالکا، اس سے، جناتن، باغات، تجری، وہ جاری ہیں، وہ چلتے ہیں، وہ بہتے ہیں. من تحتہا، نیچے اس کے. ہا کی ضمیر کس پر ہے؟ جنت کی طرف، جنت کے باغات کی طرف. انہارو، نہر کی جمع انہار، نہریں. ویجعل، اور وہ بنا دے، جیم عین لام، اور وہ بنا دے لقا، واسطے آپ کے، قصوراً، ایک محل، کوئی محل. قصر، قصور. قصور، قصر کی جمع ہے. کچھ محلات، بڑے بڑے محل. بل قذبو، بلکہ وہ جھٹلاتے ہیں، بلکہ انہوں نے جھٹلایا. بساعتی، سات گھڑی کو، قیامت کی گھڑی بریکٹ میں لکھیں. بلکہ وہ جھٹلاتے ہیں، یا بلکہ انہوں نے جھٹلا دیا سات قیامت کی گھڑی کو. وعتدنا، اور ہم نے تیار کیا ہے. لمن، واسطے جو، لیے جو. قذبا، واسطے یا لیے جس کے یا جس نے جھٹلایا. بساعتی سعیرہ، سات گھڑی کو. سعیرہ، بھڑکتی ہوئی آگ. راعتم، وہ دیکھے گی ان کو. راعت، مونس دیکھ رہی ہے، تا ساکن ہے، مونس کا فعل ہے فعالت کے وزن پر. راعت، وہ دیکھے گی، ہم ان کو. مم مکان بعیدن، جگہ سے، مکان سے، دور کے. سمیع لہا، وہ سنے گے واسطے اس کے. تغیزن، غیظ، غضب، غصہ. وزفیرہ، اور چیخنا، چنگھاڑنا، دھاڑنا. غیظ، غصب، غصہ، چیخنا، چنگھاڑنا، زفیرہ، دھاڑنا. وا، اور اذا، جب. الکو، وہ ڈالے جائیں گے، وہ گرائے جائیں گے، وہ پھینکے جائیں گے. منہا، اس میں. مکانن ضیقن، مرکب توصیفی ہے، ایک جگہ، ایک ٹھکانہ. ضیقن، تنگ. مقرنین، جکڑے جانے والے. جکڑے جانے والے، قید کیے جانے والے. دعو، وہ پکاریں گے. ہنالکا، وہیں، اسی جگہ، اسی وقت. سبورا، ہلاکت کو، موت کو. لا تدعو، نہ تم پکارو. الیوم، آج کے دن. سبورا واحدا، ہلاکت کو، موت کو، ایک. وادعو، اور پکارو. سبورا کثیرا، موت کو، ہلاکت کو، بہت سی. قل، کہہ دیجئے.
آزالکا خیرن، کیا یہ بہتر ہے؟ یہ کیا کہ جو جہنم کا عذاب دکھایا گیا ہے؟ قل کہہ دیجئے، آ کیا ذالکا یہ خیرن بہتر ہے، ام جنت یا جنت، الخلدی ہمیشگی کی، کون سی جنت، اللتی وہ جو، وعد المتقون وعدہ کیا گیا ہے، وہ جو یا وہ جس کا وعدہ کیا گیا ہے تقویٰ کرنے والوں سے، کانت وہ ہے، لہم واسطے ان کے، جزا و مصغیرہ بدلہ، جزا کہتے ہیں بدلے کو، و اور مصغیرہ لوٹنے کی جگہ، لہم واسطے ان کے، فیہا اس میں، کس میں، جنت میں، ما یشاؤنا خالدین، جو وہ چاہیں گے ہمیشہ رہنے والے، قانا علی ربک وعدا مسئولا، وہ ہے اوپر تیرے رب کے ایک وعدہ پوچھا جاننے والا، مسئولا، روٹ ورڈ کیا ہے، سین حمزہ لام، وَيَوْمَا اور دن، يَحْشُرُهُمْ وہ جمع کرے گا ان کو، وَمَا يَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ اور جو وہ عبادت کرتے تھے سوائے اللہ کے، فَيَقُولُ پس وہ کہے گا، أَأَنْتُمْ أَضْلَلْتُمْ عِبَادِي کیا تم نے گمراہ کیا تھا، أَضْلَلْتُمْ کیا تم نے بھٹکایا تھا، کیا تم نے گمراہ کیا تھا عبادی میرے بندوں کو، هَاُولَائِ ان کو، ام ہم ظلو السبیل یا وہ بھٹک گئے تھے راستے سے، ام یا ہم وہ ظلو وہ بھٹک گئے تھے، السبیلہ راستے سے، قالو وہ کہیں گے، سبحانہ کا پاک ہے تو، ما کانا نہیں وہ ہے، یم بغی وہ لائق، وہ لائق وہ قابل، لنا واسطے ہمارے، انت تخزا یہ کہ ہم پکڑ لیں ہم بنا لیں، من دونکا سے سوائے تیرے، اولیاء ولی، ولیکن اور لیکن، متعتاہم متع دیا تو نے ان کو، متع کہتے ہیں فائدے کو، متع دیا فائدہ دیا تو نے ان کو، وآباءهم اور ان کے باپ دادا کو، حتی یہاں تک کہ، نسوا الذکر وہ بھول گئے نصیحت کو یاد دہانی کو، وقانوا قوما بورا اور وہ تھے ایک قوم ہلاک ہونے والی تباہ ہونے والی، فقد پس یقینا قد سبوکم انہوں نے جھٹلایا ہے تم کو، بما تقولون ساتھ جو وہ کہتے ہیں ساتھ جو تم کہتے ہو، فما پس نہیں تستطیعون تم استطاعت رکھو گے، صرفن پھیرنے کی، ولا نصرن اور نہ مدد کی، وَمَنْ يَظْلِمْ مِنْكُمْ اور جو کوئی وہ ظلم کرے گا تم میں سے، وَا اور مَنْ جو يَظْلِمْ وہ ظلم کرے گا مِنْكُمْ تم میں سے، نُزِقْهُ ہم چکھائیں گے اس کو، عَذَابًا قَبِيرًا ایک عذاب بہت بڑا، وَمَا أَرْسَلْنَا اور نہیں بھیجا ہم نے، قبلہ کا پہلے سے آپ کے، مِنَ الْمُرْسَلِينَ رسولوں میں سے، اللہ مگر انہم بے شک وہ، لیاکلون الطعام البتہ وہ کھاتے ہیں طعام، ویمشون فی الاسواق اور وہ چلتے ہیں بیچ بازاروں کے، اور وہ چلتے تھے بیچ بازاروں کے، وجعلنا بعضهم بعضكم لبعض فتنہ اور ہم بنا دیں اور بنایا ہم نے، جعلنا اور بنایا ہم نے
تمہارے بعض کو لبعضن واسطے بعض کے فتنہ ایک آزمائش اتصبرونا کیا تم صبر کرو گے کیا تم جمع رہو گے وقان ربک بصیرا اور ہے رب تیرا دیکھنے والا وقال الذین لا یرجون لقاءنا اور کہا ان لوگوں نے نہیں وہ امید رکھتے بیم و رجا کہتے ہیں نا امید نہیں وہ امید رکھتے لقاءنا ہماری ملاقات کی لولا کیوں نہیں انزلہ اتارا گیا علینا اوپر ہمارے الملائکہ تو فرشتے آؤنا را یا ہم دیکھیں ربنا ہمارے رب کو لقد استکبروا البتہ یقیناً انہوں نے تکبر کیا فی انفسہم بیچ نفسوں میں جانوں میں ان کی وعتوا اور وہ حد سے بڑے انہوں نے زیادتی کی انہوں نے حد سے بڑھنے کا طریقہ اختیار کیا عطوًا کبیرہ ایک سرکشی حد سے بڑھنا بہت زیادہ بہت بڑا یوم یراؤن الملائکہ تم دن وہ دیکھیں گے فرشتوں کو لا بشرا نہیں خوشخبری یوم ایزن اس دن للمجرمین لیے واسطے مجرموں کے جرم کرنے والوں کے ویقولونا اور وہ کہیں گے حجرم محجورا ایک آڑ ایک رکاوٹ آڑ بنائی جاننے والی وقدمنا ہم آگے پہنچیں گے ہم بڑھیں گے ہم متوجہ ہوں گے الی ما عملوا طرف جو انہوں نے عمل کیے من عملن کوئی بھی عمل فجعلناہ پس بنا دیں گے ہم اس کو فا پس جعلنا ہم بنا دیں گے ہو اس کو کس کو عمل کو ہبا منصورا ایک دھول ایک آگ ایک غبار پھیلائی جانے والی نصر کی جانے والی اصحاب الجنہ جنت والے یوم ایزن اس دن خیر و مستقر بہترین قرار پکڑنے کی جگہ پر بہترین ٹھکانے پر بہترین قرار پکڑنے کی جمع پر وَأَحْسَنُ مَقِيلًا قَوْف یا لام آرام کو کہتے ہیں آرام کی جگہ قیلولہ بھی اسی سے ہے اچھے آرام کی جگہ میں یوما وا اور یوما دن تشقق وہ پھٹ جائے گا شک ہو جانا پھٹ جانا السماء آسمان بالغمامی ساتھ بادلوں کے ونزل الملائکتو اور اتارے جائیں گے فرشتے تنزیلا اتارے جانا الملک بادشاہی حکومت بادشاہی یوم ایزن اس دن الحق للرحمن حق ہوگی واسطے رحمان کے وقانا یومن اور وہ ہوگا ایک دن الالکافرین عسیرا اوپر کافروں کے مشکل عین سین را عسر ویوما اور دن یغد وہ کاٹے گا چبائے گا الظالم ظالم علی یدیہ اوپر اس کے ہاتھ انگلیاں چبائے گا ہاتھ کاٹے گا یقولو وہ کہے گا یا لیتنی ہائے افسوس میں ہائے کاش میں اتخذت مع الرسول السبیلا میں پکڑتا اتخذت تاپش تو متقلم کے لئے ہوتا ہے میں پکڑتا خوض آلوا اور روٹ ورڈ ہے معا ساتھ الرسولہ رسول کے سبیلہ راستہ یا ویلتا ہائے کاش میں
ہائے بربادی میری، ہائے خرابی میری، ہائے ہلاکت میری، یا لیتنی، ہائے کاش میں، لم اتخذ فلانا خلیلا، نہ میں پکڑتا نہ میں بناتا فلاں کو دوست. خلیل کس کو کہتے ہیں؟ وہ شخص جس کی محبت دل میں خلال کر جاتی ہے، گھس جاتی ہے. لقد، البتہ یقیناً، ازولنی، اس نے بھٹکا دیا مجھ کو، ان ذکری، ذکر سے، یاد دہانی سے، بعد بعد اس جانی، وہ آ گیا پاس میرے. وقان الشیطانو، اور وہ تھا شیطان، لل انسانی، واسطے انسان کے، حضولن، چھوڑ دینے والا، دھوکہ دینے والا. قال الرسول، اور کہیں گے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یا ربی، اے میرے رب، ان قومی، بے شک میری قوم نے، اتخذوا حاز القرآن مہجورا، انہوں نے پکڑ لیا، انہوں نے بنا لیا حاز اس قرآن کو، مہجورا، چھوڑا جانے والا، ترک کیا جانے والا، حاجیم را، ترک کرنا، چھوڑنا، گالی دینا، برائے نام سے پکارنا. انہوں نے پکڑ لیا، انہوں نے بنا لیا اس قرآن کو، ترک کیا ہوا، چھوڑا ہوا، نشانہ تضحیک، برا بھلا کہا جانے والا. وقذالک، اور اسی طرح، جعلنا، بنایا ہم نے، لکل نبیین، واسطے ہر ایک نبی کے، عدوون، دشمن، من المجرمین، مجرموں میں سے. وَقَفَا بِرَبِّكَ حَادِيًا وَنَصِيرًا، اور کافی ہے ساتھ رب تیرا، حادی، ہدایت دینے والا، وَنَصِيرًا، مدد کرنے والا. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا، اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا، لولا، کیوں نہیں، نزل علیہ القرآن جملة واحدہ، لو، کیوں، لا، نہیں، نزل، اتارا گیا، علیہ، اوپر اس کے، القرآن، قرآن، جملة واحدہ، ایک بار، اکٹھا، جملے میں ایک. قذالکہ، اسی طرح، لینو سب پتا بہی فوادہ کا، تاکہ ہم جمع دیں، تاکہ ہم ثابت کر دیں، جمع دیں، ٹکا دیں، فوادہ کا، دل تیرا. وَرَتَّلْنَاهُ تَرْتِيلًا، اور اتارا ہے ہم نے اس کو آہستہ آہستہ. وَا، اور، لَا يَأْتُونَكَ بِمِثْلِ إِلَّا جِئْنَاكَ بِالْحَقِّ، نہیں وہ لاتے پاس تیرے ساتھ کوئی مثال، الا مگر، جئنا کا بالحق، سوائے ہم لے کر آتے ہیں پاس تیرے ساتھ حق. یعنی جب بھی وہ آپ کے پاس کوئی مثال، کوئی بات، کوئی سوال لے کر آتے ہیں، تو ہم آپ کے پاس حق کا جواب لاتے ہیں. وَأَحْسَنَ تَفْسِيرًا، اور اچھی وضاحت، اچھا بیان، اچھی تفسیر. الَّذِينَ، وہ لوگ جو، يُحْشَرُونَ، وہ جمع کیے جائیں گے، عَلَى وَجُوهِهِمْ، اوپر ان کے چہروں کے، اِلَى جَهَنَّمَ، طرف جہنم کے، اولائکا، یہی وہ لوگ ہیں، شر مکانا، بری جگہ پر، برے ٹھکانے پر، وَأَزَلُّ سَبِيلًا، اور بہکے ہوئے راستے سے، گمراہ یا بھٹکے ہوئے راستے سے. صدق اللہ العظیم.